अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुईद पीज़ादा इन वाशिंगटन। एंड इस वक्त पे जब मैं इस वीलॉग का आगाज़ कर रहा हूँ, उस वक़्त वाशिंगटन से हज़ारों मील दूर इन दी बदनसीब रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान के कैपिटल सिटी इस्लामाबाद में शाहराह दस्तूर के ऊपर, ये और बात है कि मुल्क में दस्तूर नाम की कोई चीज़ नहीं है। शाहराह दस्तूर का मतलब है कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू। कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू के ऊपर एक बहुत ही महँगी महँगी तरीन बिल्डिंग जो ग़ालिबन जब बनी थी तो पता नहीं कितने करोड़ की थी, अब वो अरबों रुपए की होगी, अगर दोबारा बनी पड़ जाए। ये वही बिल्डिंग है जिसे हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के नाम से पुकारा करते थे। हमारी ख्वाहिश अभी भी है कि ये बिल्डिंग जो है ये सुप्रीम कोर्ट बन जाए, लेकिन इसके सुप्रीम कोर्ट बनने के चांसेस कम से कम होते चले जा रहे हैं। इस बिल्डिंग के अंदर गुज़िश्ता 1 घंटे से मैं एक लाइव ब्रॉडकास्ट देख रहा हूँ, जो एक नया एडिशन हुआ है कि अब लाइव ब्रॉडकास्ट होती है, जिसमें 3 सरकारी एहलकार और मुलाज़मीन, जिन्हें हम पहले जज साहिबान समझा करते थे मुअज़्ज़ज़, मुअज़्ज़ज़ वो अभी भी हमारे लिए बहुत, लेकिन अब हमें ये अंदाज़ा हो चुका है कि वो पाकिस्तान की एग्ज़ेक्टिव मशीनरी की ही एक एक्सटेंशन है। जज नाम होने का कोई साइन सिम्पटम उनका नहीं है। बहरहाल काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब जो हैं, मुअज़्ज़ज़ काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब, मुसलसल 1 घंटे से बोल रहे हैं। उनके सामने बैरिस्टर अली ज़फ़र खड़े हैं तहरीक-ए-इंसाफ़ का केस एक्सप्लेन करने के लिए। लेकिन मजाल है काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब जो हैं, हू रियली लव्स हिज़ वॉइस सो मच कि उनके साथ कोई एंकर, कोई व्लॉगर जो है दुनिया में उनके साथ कम्पीट नहीं कर सकता, और वो मसलसल एक इंटेलेक्चुअल किस्म की बहस कर रहे हैं अदालत में। ये दुनिया के हिसाब से बहुत ही अजीब, अनोखी किस्म की अदालत है। बाकी दुनिया की सारी अदालतों में जज साहिबान एक आध सवाल पूछते हैं, उसके बाद सुनते हैं या नोट टेकिंग करते हैं। लेकिन यहाँ काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब मसलसल जो है वो पढ़ा रहे हैं बैरिस्टर अली ज़फ़र को, जो मसलसल बेचारा कोशिश कर रहा है 1 घंटे से कम 40 मिनट से, कि वो बोल सके और एक्सप्लेन करे कि सिंबल क्या होता है, सिंबल क्यों ज़रूरी है, तहरीक-ए-इंसाफ़ के साथ क्या हुआ। लेकिन काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब जो हैं, वो बैरिस्टर अली ज़फ़र को मसलसल ये कह रहे हैं कि आपने जो लफ़्ज़ मेला फ़ाइडे का इस्तेमाल कर लिया है अपनी पिटीशन के अंदर, आप उस मेला फ़ाइडे के लफ़्ज़ को या तो निकालें या फिर आप एक्सप्लेन करें कि आप मेला फ़ाइडे क्यों कहते हैं। दरम्यान में काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब ये भी कहते हैं कि पाकिस्तान में हमें लफ़्ज़ एस्टेब्लिशमेंट यूज़ नहीं करना चाहिए, हमें सीधा-सीधा आर्मी और फ़ौज कहना चाहिए। लेकिन आप ये साबित तो करें कि आर्मी इस इलेक्शन के प्रोसेस के अंदर किसी भी किस्म की कोई इंटरफेरेंस कर रही है। अगर मैंने अपनी गुनाहगार कानों के साथ और अपनी आँखों के साथ ये पूरा सीन ना देखा होता, तो इतनी हँसियानी किस्म की डिस्कशन जिसमें ये कहा जा रहा है वकीलों को कि ये साबित करें कि इस पूरे सिस्टम में इलेक्शन से पहले किसी किस्म की डिस्क्रिमिनेशन हो रही है, बायस है, यहाँ कोई बदनीयती है इस इलेक्शन के प्रोसेस के अंदर, उसको हमें एविडेंस के ज़रिए साबित करें। ये कोई मतलब मुझे अच्छा, मुझे ये भी एहसास हुआ, ये देख के बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब वहाँ जो खड़े हैं, मुझे एहसास हुआ कि इस अदालत के अंदर अ, एक वकील के लिए वकालत और कानून की अंडरस्टैंडिंग से ज़्यादा उसमें क़ुव्वत बर्दाश्त की ज़रूरत होनी चाहिए कि जब उसको इस किस्म का हज़ियानी लेक्चर जो है वो दिया जाए, तो वकील के अंदर इतनी बर्दाश्त होनी चाहिए, इतनी साइकोलॉजिकल स्ट्रेंथ होनी चाहिए, जो कि बैरिस्टर अली ज़फ़र मसलसल शो कर रहे हैं। और वो मसलसल कह रहे हैं, लेट मी एक्सप्लेन, मैं बिल्कुल मैं आपकी बात समझ गया हूँ, मैं भी बताना चाहता हूँ, मुझे एक्सप्लेन करने दें। लेकिन 40-45 मिनट से यही सीन वहाँ पर मुसलसल हो रहा है। अब इसमें अभी तक तो अली ज़फ़र साहब को बोलने का मौका नहीं मिला, यहाँ पे हामिद खान साहब ने भी बोलना है। थोड़ा-सा आपको बता दूँ कि यहाँ पर पाकिस्तान के इंतहाई महँगे तरीन, बेहतरीन, सबसे डिस्टिंग्विश्ड और सबसे प्रोमिनेंट वुकला जो हैं, वो बहस कर रहे हैं। और अगर तहरीक-ए-इंसाफ़ की तरफ से हामिद खान साहब, जो पाकिस्तान के फ़ॉरमोस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट हैं, एक से ज़्यादा किताब लिख चुके हैं पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री में, पाकिस्तान के वुकला के लिए, स्टूडेंट्स ऑफ लॉ के लिए उनकी किताबें जो है बहुत इम्पोर्टेंट हैं। और हामिद खान साहब ने एक दिन पहले भी यहाँ पे बहस की थी, और आज भी वो यहाँ पे बहस करेंगे, बहुत तैयारी करके वो आएँगे। इस वक़्त बैरिस्टर अली ज़फ़र बोल रहे हैं, और मखदूम अली खान साहब, जो पाकिस्तान के बहुत ही डिस्टिंग्विश्ड, प्रोमिनेंट, एक्सपेंसिव वकील है, वो एक दिन पहले इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के बिहाफ़ पे यहाँ बहस कर चुके हैं। कल के दिन का जो मैं समझता हूँ सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट था कि मखदूम अली खान साहब ने काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब से ये इस्तदा की कि हमें मज़ीद प्रिपरेशन का वक़्त दीजिए, चूँकि छुट्टी होती है सैटरडे संडे को अदालत में, अदालत-ए-उज़्मा में, तो अब मंडे के दिन आप इसको एडजॉर्न कर दें मंडे तक। लेकिन काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब ने जो एक बात बड़ी ज़बरदस्त की कल के दिन में, जो ग़ालिबन सबका सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट था, पॉज़िटिव पॉइंट था, वो उन्होंने कहा कि नहीं, ये मसला बहुत अर्जेंट है। 13 तारीख जो है वो रिटर्निंग ऑफ़िसर्स के लिए आखिरी दिन है सिंबल्स का अलॉटमेंट का प्रोसेस के कंप्लीट होने का, इसलिए हमें इसे मुकम्मल करना होगा, और ये अदालत जब तक इसके नतीजे पे नहीं पहुंचती, ये मसलसल इस प्रोसेस को जारी रखेगी। और यूं उन्होंने टर्न डाउन कर दिया जनाब मखदूम अली खान साहब की रिक्वेस्ट को। और यूं आज सुबह 10 बजे, अब तकरीबन पाकिस्तान में इस वक्त 11 बजने वाले हैं जब मैं बोल रहा हूँ, 10 बजे ये प्रोसीडिंग जो है वो दोबारा शुरू हुई। ये और बात है कि जिस तरह से ये प्रोसीडिंग चल रही है, इसमें लग ही रहा है कि किसी भी वकील को बोलने का मौका नहीं मिलेगा, और
قاضی فائز عیسیٰ صاحب مسلسل بولتے رہیں گے، اور جب وہ تھک جائیں گے تو پھر محمد علی مظہر بولنا شروع کر دیں گے. مسرت ہلالی کو میں نے ابھی تک آنریبل مسرت ہلالی صاحبہ کو میں نے بولتے ابھی تک دیکھا نہیں ہے. وہ سننے کے لیے مطلب آئی ہوئی ہیں، اور سامنے وکیل بیچارے پریشان کھڑے. میں تھوڑا سا آپ کو اور بریف اس کے بارے میں کرتا چلا جاؤں کہ ویسے تو یہ واحد چیز نہیں ہے جو اس وقت ہو رہی ہے، چیزیں اور بھی بہت سی ہو رہی ہیں. جیسے کہ میں نے آپ کو کہا کہ آج 13 تاریخ ریٹرننگ آفیسرز کے لیے آخری دن ہے. انہوں نے سمبلز الاٹ کرنے ہیں سیاسی جماعتوں کو، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے 145 سمبل ان کو بھیجے ہیں، اور انڈیپینڈنٹ آزاد امیدواروں کے لیے مزید سمبلز جو ہیں وہ انہوں نے ان کو بھیجے ہیں. تاہم جو کنفیوژن ہے، جو کیوس ہے ریٹرننگ آفیسرز کے لیے، کہ وہ سارا کا سارا ان کی نگاہیں جو ہیں یہیں اس ریت بلڈنگ میں، اس مہنگی بلڈنگ کی طرف جسے سپریم کورٹ آپ کہہ سکتے ہیں، اس کی طرف مرکوز ہیں کہ یہاں سے کیا فیصلہ ہوتا ہے. بیکاز جب تک یہاں سے فیصلہ نہیں ہوتا سمبلز کے حوالے سے، وہ ریٹرننگ آفیسرز بیچارے جو ہیں وہ بھی ایک طرح سے سٹک ہیں. تو پورا ملک کی جو مشینری ہے الیکشن کے حوالے سے، وہ اس وقت ایک کنفیوژن، کیوس، ہیجان، غیر یقینی صورتحال کا شکار ہے. ڈیولپمنٹس جہاں اور بھی ہو رہی ہیں، تو یہ بھی ڈیولپمنٹ ہے بہت انٹرسٹنگ کہ آپ سن چکے ہوں گے گزشتہ 24 گھنٹے میں کہ پی ایم ایل کیو جو ہے وہ بڑی دل برداشتہ ہو گئی ہے پی ایم ایل این کے اینٹکس سے، اور انہوں نے پی ایم ایل این کے ساتھ اپنے الائنس کو ختم کرنے کا فیصلہ کیا ہے. اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے؟ اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ پی ایم ایل این نے کچھ ہفتے پہلے جب ملاقات ہوئی تھی نواز شریف صاحب کی جناب چودھری شجاعت صاحب کے ساتھ، اس کے بعد پی ایم ایل این کے ایک ڈیلیگیشن نے پی ایم ایل کیو کی ٹیم کے ساتھ میٹنگ کی تھی، جس میں بہت سے لوگ تھے. رانا ثناء اللہ صاحب بھی اس کے اندر تھے، میرا خیال ہے ایکس اسپیکر جناب ایاز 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 کیا نام ہے ان کا جو بھی نام ہے، وہ بھی تھے اس میں. بہرحال وہ جو اس میں یہ کمٹ کیا گیا تھا کہ 4 نیشنل اسمبلی کی اور 8 پروونشل اسمبلی کی جو سیٹس ہیں وہ پی ایم ایل کیو کے ساتھ پی ایم ایل این شیئر کرے گی، اپنے کینڈیڈیٹس کو مقابلے میں کھڑا نہیں کرے گی. اور اب پی ایم ایل کیو کا الزام یہ ہے کہ پی ایم ایل این جو ہے اپنے اس ایگریمنٹ سے پیچھے ہٹ گئی ہے، لالچی ہو گئی ہے. پی ایم ایل این کو ایسے مسئلہ پڑا ہوا ہے بیکاز ان کے اوپر اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بڑا پریشر ہے کہ آپ استحکام پاکستان پارٹی کو ایڈجسٹ کریں. پی ایم ایل ان کو بھی ایڈجسٹ نہیں کرنا چاہتی، وہ خود چاہتے ہیں کہ ان کو کوئی 130 سیٹیں اس شیم فلوڈ الیکشن کے اندر ملیں. بہرحال تو پی ایم ایل کیو کا یہ کہنا ہے کہ ہم خود آزادانہ طور پہ گجرات اور پنجاب کے اندر لڑیں گے، اور ہم پی ایم ایل این پہ ٹرسٹ نہیں کرتے. یہ اور بات ہے کہ پی ایم ایل این کی طرف سے اس طرح سے بلیک اینڈ وائٹ بات جو ہے وہ نہیں کی جا رہی، اور پی ایم ایل این یہ کہہ رہی ہے کہ ہم ابھی بھی روسی بھی پی ایم ایل کیو کو منانے کی کوشش کر رہے ہیں. اس طرح کی بہت سی ڈیولپمنٹس پاکستان کے رولرز میں ہو رہی ہیں. تحریک انصاف نے ابھی تک اپنا ٹکٹ دینے کا جو پروسیس تھا وہ خیال تھا کہ کمپلیٹ کر لیں گے، وہ نہیں کمپلیٹ کر سکے، اور جو دیے ہیں ان کے بارے میں بڑی کنٹروورسی، بڑی بڑی عجیب و غریب قسم کی شخصیات کو تحریک انصاف نے ٹکٹ دیتی ہیں، اور بظاہر کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ عمران خان نے اس کو اپروول کیا. لوگ حیران ہو رہے ہیں کہ اتنی عجیب عجیب شخصیات جو عمران خان کو گلی گلوچ نکالتی رہی ہمیشہ، ان کو کیسے تحریک انصاف نے ٹکٹ دے دیے. بہرحال یہ وہ ساری ڈیولپمنٹس ہیں، لیکن یہ سب ڈیولپمنٹس جو ہیں دے پیل انٹو انسگنیفیکنس، ان کی اہمیت ختم ہو جاتی ہے جب آپ دیکھتے ہیں کہ سب سے امپورٹنٹ جو ڈرامہ ہے، جو تماشا ہے، جو ڈیولپمنٹ ہے، وہ اس وقت اس بلڈنگ کے اندر ہو رہی ہے، جہاں 3 سرکاری اہلکار، 2-3 وکیل جو ہیں ان کی کلاس لے رہے ہیں اور ان کو مسلسل بتا رہے ہیں کہ ہم کتنے زبردست ہیں، ہمیں پاکستان کی تاریخ کتنی پڑی. کسی بھی پاسے سے جو پروسیڈنگ اس وقت ہو رہی ہے ان دی سو کولڈ سپریم کورٹ آف پاکستان میں، یہ کسی بھی عدالت کی پروسیڈنگ سے دنیا میں ملتی جلتی نہیں ہے. دنیا کی کانسٹیٹیوشن کورٹس کی اگر پروسیڈنگ آپ دیکھیں یا ان کے بارے میں پڑھیں، یا کسی بھی تہذیب یافتہ ملک کی عدالت میں آپ کو جانے کا موقع ملے، تو وہاں پر اس قسم سے جج صاحبان وکلا کے ساتھ بالکل بھی بات نہیں کرتے، اور جج صاحبان مسلسل لیکچر نہیں دیتے. یہاں تو ایسا لگ رہا ہے کہ ایک ڈرائنگ روم ڈسکشن ہو رہی ہے کسی مہنگی جگہ میں، آپ کسی کے گھر گئے ہوئے ڈنر کے اوپر، اور وہاں پالیٹکس کے اوپر ایک ڈسکشن ہو رہی ہے، نہیں میرا یہ خیال ہے، میرا یہ خیال ہے، اس طرح کی بات چیت ہو رہی ہے. لیکن موونگ فارورڈ میں تھوڑا سا آپ کو اس کا ایک بیک گراؤنڈ دے دوں اس ڈسکشن کا، کہ الیکشن کمیشن کی طرف سے کل جو دن ختم ہوا فرائیڈے کو، اس میں مخدوم علی خان صاحب جو ہیں، جو پہلے پاکستان کے اٹارنی جنرل رہ چکے ہیں، انہوں نے ان کے جو بیسک پوائنٹس ہیں تحریک انصاف کے خلاف اور الیکشن کمیشن کی سپورٹ میں، وہ یہ ہیں کہ تحریک انصاف نے اپنا نومبر کے آخر میں جو انٹر پارٹی الیکشن کروایا، سیکنڈ ٹائم کروایا الیکشن کمیشن کے کہنے کے اوپر، یہ سیکریٹو تھا، یہ چھپ کے کروایا. یہ اس میں تحریک انصاف کی جو ممبر 8 لاکھ سے زیادہ ہیں ان کو اس میں پارٹیسپیٹ کرنے کا موقع نہیں مل سکا، وہ اس میں شامل نہیں ہو سکے، ان کا بنیادی رائٹ جو ہے وہ نہیں مل سکا. ان کی بنیادی رائٹ کی جنگ جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کر رہا ہے. پھر یہ کہ یہ الیکشن جو ہوا ہے یہ تحریک انصاف کے اپنے ہی کانسٹیٹیوشن اور آئین کے حساب سے نہیں ہوا. آئین انہوں نے بہت اچھا ٹرانسپیرنٹ بنایا ہوا ہے، لیکن یہ ہے کہ اسد عمر صاحب جو ہیں وہ فار انسٹنس الیکشن کمیشن کے حساب سے سیکرٹری جنرل تحریک انصاف کے اسد عمر ہیں. اسد عمر نے جو زبانی اسٹیٹمنٹ دے دی ہے، یہ اخبارات میں چھپی ہے، یہ ٹی وی میں آئی ہے، یہ ساری دنیا جسے جانتی ہے،
کہ وہ اب نہیں ہے تحریک انصاف میں، انہوں نے علیحدگی کر لیا. الیکشن کمیشن کا کہنا یہ ہے کہ اس کی کوئی لیگل اہمیت نہیں ہے، اور ہمارے حساب سے، ہمارے رپورٹ سے، اسد عمر ہی تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل تھے نومبر کے آخر میں، اور انہی کو جو نئے چیف الیکشن کمشنر ہیں تحریک انصاف کے، نیاز اللہ نیازی صاحب، ان کی اپوائنٹمنٹ ان کو کرنی چاہیے تھی، لیکن ان کی اپوائنٹمنٹ غلط ہو گئی ہے، چونکہ وہ عمر ایوب صاحب نے کی ہے. عمر ایوب محض ایک ایڈیشنل سیکرٹری جنرل تھے اکارڈنگ ٹو دی الیکشن کمیشن آف پاکستان. یہ اتنی بڑی ایک کانسٹیٹیوشنل وائلیشن کر دی، یعنی پی ٹی آئی کی کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن کی ہے. اب اس میں ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلا جاؤں کہ جمال انصاری صاحب جو ہیں وہ چیف الیکشن کمشنر تھے ٹل 9 مئی تحریک انصاف کے. 9 مئی کے واقعات کے بعد جب چھڑی گھومی اور ڈنڈا اور گردن دبائی گئی، تو گھبرا کے جہاں اسد عمر صاحب الگ ہو گئے، وہاں پر جمال انصاری صاحب بھی الگ ہو گئے. تو جب الیکشن کمیشن نے حکم دیا، حکم نادر شاہی دیا تحریک انصاف کو کہ آپ کے الیکشن کو ہم جون 2022 کے نہیں مانتے، آپ دوبارہ اپنے الیکشن کروائیں، تو تحریک انصاف کو بھدواسی بے دھوڑم دھوڑا جلدی میں ان کو سب کچھ کرنا پڑا. اس وقت ظاہر ہے کہ ایک کیوس اور کنفیوژن کی کیفیت میں ان کو بہت سے فیصلے کرنے پڑے جب انہوں نے اپنا نیا چیف الیکشن کمشنر لگایا، نیاز اللہ نیازی صاحب. یہ پوائنٹ کل جب بات آپ نے آج میں سے بہت کم ویسے لوگ دیکھ رہے ہیں، مجھے مایوسی ہوئی کہ سپریم کورٹ کی پروسیڈنگ اتنی امپورٹنٹ ہے، اس بلڈنگ کی پروسیڈنگ دیکھ اس کو بہت کم لوگ ہیں. لیکن اگر آپ لوگوں نے کل کی پروسیڈنگ دیکھی ہو، کل بھی یہی صورتحال تھی کہ قاضی صاحب کسی کو بولنے تو نہیں دے رہے تھے، لیکن حامد خان صاحب نے ان کو موقع ملا اور انہوں نے یہ بات کہی کہ دیکھیے، یہ آپ جب کہتے ہیں کہ یہ بھی ٹھیک نہیں ہوا، یہ بھی ٹھیک نہیں ہوا، اس کو ایسے ہونا چاہیے تھا، اس کو ایسے ہونا چاہیے تھا، تو آپ کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ تحریک انصاف جو ہے اس کے اوپر ایک سپریشن ہے اسٹیٹ کا، اس کے اوپر ایک کریک ڈاؤن ہے، اور تحریک انصاف کے ممبران کے پاس بڑی تعداد میں کہیں پر اکٹھا ہونا، اسمبلی کرنا، کچھ بھی کرنا، کوئی پروسیس کرنا جو ہے وہ آسان نہیں تھا. ان کو گرفتاری، پکڑ دھکڑ، مار دھاڑ، انڈکشن، ان تمام چیزوں کا سامنا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ انہوں نے یہ سمجھا کہ پشاور ان کے لیے ایک سیف شہر ہے. کیونکہ یہ بھی سوال اٹھایا گیا الیکشن کمیشن کی طرف سے کہ یہ اسلام آباد میں کیوں نہیں ہوا الیکشن، یہ پشاور میں کیوں ہوا. یہ اور بات ہے کہ جب بھی پی ایم ایل این اپنا الیکشن کرتی ہے وہ تو لاہور میں کرواتی ہے، پیپلز پارٹی اپنا الیکشن جو ہے وہ کراچی میں کرواتی ہے، سب اس کو کوئی اسلام آباد میں نہیں کرتے. تو یہ بھی ایک ایشو وہاں اٹھایا گیا. انہوں نے بتایا کہ تحریک انصاف کی بڑھتی مشکل، بہت ڈیفیکلٹ، نامساعد حالات کے اندر یہ الیکشن کروائی. یہ کل حامد خان صاحب نے یہ چیز جو ہے وہاں پہ ایکسپلین کی. سو ایک سوال یہ بھی اٹھایا گیا ہے، الیکشن کمیشن سے پوچھا محمد مظہر صاحب نے یسٹرڈے، اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہا کہ ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ جو ٹریٹمنٹ آپ نے تحریک انصاف کے ساتھ کیا ہے، کیا آپ نے باقی ساری جماعتوں کو بھی اسی طرح سے پرکھا ہے، اسی لینس کے ذریعے ان کو دیکھا ہے کہ یہی آپ نے کہیں، ایسا تو نہیں ہے کہ آپ نے تحریک انصاف کے ساتھ کوئی امتیازی سلوک کیا. ایک بہت بڑا کوشچن تھا جس کے جواب میں مخدوم علی خان صاحب نے بالکل بہت ہی اعتماد سے انہوں نے یہ فرمایا کہ نہیں مائی لارڈ، تمام جماعتوں کے ساتھ کسی قسم کا کوئی ڈسکرمنیشن یہاں نہیں کیا گیا. ہم نے تو الیکشن کمیشن نے 13 جماعتوں کو irregularities کی وجہ سے ڈیلسٹ کر دیا گیا. یہ اور بات ہے کہ جو 13 جماعتیں ایسی ہیں، ان کا 13 لوگوں کو پاکستان میں ان جماعتوں کا نام نہیں پتا، ان کی گراؤنڈ کے اوپر کوئی پریزنس نہیں ہے. مجھے یاد آتا ہے اکبر الہ آبادی نے شاید کہا تھا، پیدا ہوئے وکیل تو شیطان نے کہا، لو آج ہم بھی صاحب اولاد ہو گئے. یہ مجھے خاصا یاد آ رہا تھا یہ باتیں دیکھ کے جس طرح کی کہی گئی ہیں. اب اس میں ایک چیز ذہن میں رکھنی بہت ضروری ہے کہ حامد خان نہ صرف پاکستان کے بہت ہی فورموسٹ کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ ہیں جنہوں نے اپنے آرگومنٹ سے بھی دینے ہیں، کتابوں کے آتھر بھی ہیں، بہت ریسپیکٹڈ ہیں، سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے پریزیڈنٹ رہ چکے ہیں. ان کا گروپ جو ہے وہ مسلسل سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے کانٹیسٹ میں ہوتا ہے. لیکن سب سے امپورٹنٹ چیز یہاں پہ ہے، جو واحد اس میں ایک ہوپ فل چیز ہے اس پوری پروسیڈنگ میں، کہ حامد خان صاحب جو ہیں ان کا اپنا ایک رشتہ اور تعلق بھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ ہے. اور جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ ایک کرائسس کا شکار تھے 2019-20 کے درمیان میں، جب ان کے خلاف پریزیڈنٹ ڈاکٹر عارف الوی نے ریفرنس بھیجا تھا ان کے لندن کے اپارٹمنٹ کے حوالے سے، تو جو بہت مضبوط اور مؤثر آواز بار میں ان کے لیے اٹھی تھی، اس آواز کو لیڈ کر رہے تھے جناب حامد خان صاحب. تحریک انصاف کو بہت امید ہے کہ شاید یہ ریلیشن شپ ڈیلیور کر جائے. یہ اور بات ہے کہ کل کی گزشتہ دن کی پروسیڈنگ کو دیکھ کے، آج کی پروسیڈنگ کو دیکھ کے، ان اینی کیس اس ملک کے اندر جو سارا کچھ ہو رہا ہے، جو اس ملک کے سرکمسٹانسز ہیں، کوئی بہت زیادہ پازیٹیو امید جو ہے وہ بلڈ اپ نہیں کی جا سکتی. تاہم کچھ فیکٹرز ایسے ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھوں گا، اس کے اوپر آپ اپنی اپنی ججمنٹ جو ہے وہ ضرور کر سکتے ہیں. حامد خان صاحب نے کل ایک بہت انٹرسٹنگ پوائنٹ اٹھایا، بڑا انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے، اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے. جب انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے اگر ایک ججمنٹ کرتا ہے، اگر وہ جج ہے، اگر وہ کورٹ ہے، تو وہ پھر ایٹ دا سیم ٹائم پلینٹف نہیں ہو سکتا. قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اس آرگومنٹ کو بڑا ریزسٹ کیا، انہوں نے بڑی ایگزامپلس قانون کے طور پہ دی. ایسا لگتا تھا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہی در حقیقت مخدوم علی خان صاحب نہیں، بلکہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان کے وکیل ہیں، اس کے کاؤنسل ہیں، اس کے ایڈوکیٹ ہیں. اور انہوں نے بہت ایگزامپلس دی. لیکن
حامد خان صاحب نے انسسٹ کیا. انہوں نے کہا کہ دیکھیے جب ایک جج اپنا فیصلہ لکھتا ہے, اگر ایک سرکٹ جج, ڈسٹرکٹ جج, ہائی کورٹ کا جج اپنا فیصلہ لکھتا ہے اور اس کا فیصلہ کہیں رد ہو جاتا ہے تو وہ اپنے ہی فیصلے کے رد ہونے کے خلاف اپیل لے کے اوپر کی کورٹ میں نہیں چلا جاتا, ریسپونڈنٹس جاتے ہیں جن لوگوں کا کیس اس کے سامنے ہوتا ہے. یعنی اس کیس میں الیکشن کمیشن کے پاس اگر جو ریسپونڈنٹس آئے تھے, جیسے اکبر اس بابر ہیں, وہ تمام سارے لوگ جو اسٹیبلشمنٹ نے کھڑے کیے ہوئے ہیں تحریک انصاف کے ممبر بنا کے, ان کو آنا تھا سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے. یہ الیکشن کمیشن پاکستان کا حق, ادھیکار, رائٹ نہیں ہے کہ وہ آ کے ایک اپیلنٹ بن جائے. یا تو وہ کورٹ ہے, کورٹ کبھی اپیلنٹ نہیں ہوتی, کورٹ پلینٹف نہیں ہوتی. لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب اسٹک ٹو ہز گن. ان کا کہنا یہ تھا کہ کسٹم کے کلیکٹرز جو ہیں, جب ان کے فیصلوں کو ہائی کورٹ رد کر دیتی ہے یا کوئی کورٹ رد کرتی ہے, تو وہ بھی تو اس فیصلے کے خلاف اپیل کرنے کے لیے سپریم کورٹ میں آتے ہیں. اور الیکشن کمیشن آف پاکستان تو ایک بہت ہی امپورٹنٹ کانسٹیٹیوشنل باڈی ہے, اور آپ کو اس چیز کا خیال وغیرہ جو ہے وہ رکھنا پڑے گا. جو چیز اس میں, اگر یہ ساری بحث جو ہے, اس کا صرف ایک, اگر کوئی ایک 5 منٹ میں اس میں سوال ہو جائے کہ جس اسکروٹنی سے تحریک انصاف کے الیکشن پروسیس کو دیکھا جا رہا ہے, کیا اس قسم کی اسکروٹنی گزشتہ 1 برس میں پاکستان کی کسی اور بڑی سیاسی جماعت, یعنی نواز شریف کی PMLN, پاکستان پیپلز پارٹی کو, مولانا فضل الرحمان کی جماعت کو فیس کرنی پڑی؟ 1 سال کیا, گزشتہ 75 برس میں کسی الیکشن کمیشن نے پاکستان کی کسی سیاسی جماعت کو اس طرح سے ایگزامن, اس کی انٹرنل مائکرو مینجمنٹ کرنے کے لیے نہیں کیا. اور یہاں پر میں تھوڑا سا ایک پوائنٹ آپ کو کہوں گا, تھوڑا سا ڈائگریشن ہے, کہ تحریک انصاف کو پاکستان میں اور عمران خان کو ایک اور چیز کی بھی سزا مل رہی ہے. عمران خان اور تحریک انصاف نے ایک بڑا خواب دیکھا, انہوں نے ایسپائر کیا ٹو سیٹ اے نیو اسٹینڈرڈ. اسی لیے انہوں نے اپنے الیکشن کے حوالے سے بہت بڑا ایک کانسٹیٹیوشن بنایا, رولز ریگولیشن بنائے. باقی ساری سیاسی جماعتوں نے 1 2 2.5 پیج کا میرا خیال ہے رولز ریگولیشن بنائے, جن کو فالو کرنا بھی بڑا آسان ہے. تحریک انصاف نے ایک ویسٹرن سٹائل پولیٹیکل پارٹی کی طرح کا اپنا کانسٹیٹیوشن بنایا ہوا ہے. اس کانسٹیٹیوشن پہ ویسے بھی پاکستان جیسے ہیجان والے ملک میں, غریب ملک میں, پسماندہ ملک کے اندر جہاں کے سرکمسٹانسز ہمارے سامنے, اس پہ عمل کرنا جو ہے وہ ویسے بھی بڑا مشکل تھا. مجھے کبھی کبھی ایسا لگتا ہے کہ تحریک انصاف کی اور میری ایک ہی قسم کی پلائٹ ہے, یہ ہیومن کنڈیشن ہے. میں بھی اپنے ویلاگ کے اندر بہت زیادہ انفارمیشن شیئر کرنے کی کوشش کرتا ہوں, اخباروں کی بڑی امپورٹنٹ کلپس لاتا ہوں, کئی دفعہ پہلے لنکس بھی دکھا کرتا تھا. سو آئی سنسیئرلی ٹرائی ٹو ریز دا بار آف دا ڈسکشن. اس کا ایک رزلٹ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے دیکھا کہ اس یوٹیوب چینل کے اوپر بڑے ڈیٹیل لوگوں کے کامنٹس آتے ہیں, اور اس میں میرے پوائنٹ آف ویو پرسپیکٹو کی جو میں انفارمیشن دیتا ہوں, یہ چیز میں ایک پوزیشن لیتا ہوں, اس کی بڑی ہیمرنگ بھی ہوتی ہے, اس کی بڑی کرٹیسزم بھی ہوتی ہے. لیکن یہ پرائس ہے جو آپ کو پے کرنی پڑتی ہے جب آپ ایک ڈسکورس کے لیول کو ریز کرنا چاہتے ہیں. تو آپ انٹیلیجنٹ لوگوں کو اٹریکٹ کرتے ہیں, اور پھر اس پہ ایک انٹیلیجنٹ کرٹیسزم ہو رہی ہے. تحریک انصاف کو بدقسمتی سے یہ پرائز دینی پڑ رہی ہے عمران خان کو, کہ انہوں نے پاکستان کی پولیٹیکل ڈسکورس کو ریز کرنے کی کوشش کی, انہوں نے ٹرانسپیرنسی اور شفافیت لانے کی کوشش کی. باقی کسی سیاسی جماعت میں وہ شفافیت اور ٹرانسپیرنسی نہیں ہے. جیسے اکثر ویلاگر جو ہیں وہ کبھی کچھ کہتے ہیں, کبھی کچھ کہتے ہیں. کسی نے پیچھے مڑ کے 1 ہفتے یا 10 دن کے بعد آ کے یہ نہیں پوچھا کہ بھائی صاحب 1 ہفتہ 10 15 دن پہلے تو آپ نے یہ کہا تھا, اب آپ یہ کہہ رہے ہیں, آپ نے تو بڑی پازیٹیو خبر سنائی تھی. کوئی بھی چیز پازیٹیو اس طرح سے ڈیولپ جو ہے وہ نہیں ہو سکی. تو بہرحال جب آپ ڈسکورس کو ریز کرنا چاہتے ہیں, جب آپ باقی چیزوں سے فخری ٹائپ کے اٹھتے ہیں, پھر آپ کے مسائل اور چیلنجز بھی جو ہیں وہ ڈفرینٹ قسم کے ہو جاتے ہیں. کمنگ بیک, جو اس وقت اس مہنگی ایکسپینسو بلڈنگ کے اندر ڈسکشن ہو رہی ہے, یہ بالکل فروہی اور سپرفیشل ڈسکشن ہے. یہاں جو آرگومنٹس ایڈوانس کیے جا رہے ہیں, اور جو جج صاحبان یا سرکاری افسران جو ہیں وہ سرکاری افسران ہی بن چکے ہیں بدقسمتی سے, جج صاحبان جج رہے نہیں ہیں. ٹو بی ویری آنیسٹ, جب آپ ایگزیکٹو کی ایکسٹینشن بن جائیں تو پھر آپ جج نہیں رہتے. جج ہونے کے لیے آپ کو اس پورے سیٹس آف سرکمسٹانسز سے اوپر اٹھنا ہوتا ہے, رائز کرنا ہوتا ہے. تو وہ رائز کرنے والی کوئی سچویشن یہاں پہ نہیں ہے. یہاں پہ جس طرح سے جج صاحبان پچھلے 1 گھنٹے سے آرگومنٹ دے رہے ہیں, وہ کلیئرلی پاکستان کی انتظامیہ اور ایگزیکٹو کی ایک برانچ کے طور پہ ایکٹ کر رہے ہیں. دے ناٹ سٹنگ ان ججمنٹ آن اے فینومینا اور آن ریالٹی. بٹ اصل میں جو بحث اس کمرے کے اندر ہو رہی ہے, یہ بحث صرف دکھانے کی بحث ہے. یہ کوئی جینون بحث نہیں ہے. اس بحث کے نتیجے میں فیصلے ہونے نہیں ہیں. فیصلے جن کنڈیشنالٹیز پہ یا سیٹس آف سرکمسٹانسز پہ ہونے, وہ میں آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں. سب سے بڑی جو چیز ہے جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے بھی ذہن کے اوپر ہے, محمد علی مظہر صاحب کے ذہن کے اوپر بھی ہے, جتنے وکلا وہاں کھڑے ہیں ان کے ذہن کے اوپر بھی ہے, جو لوگ باہر بیٹھے فیصلے کر رہے ہیں ان کے ذہن کے اوپر بھی ہے, کہ 8 فروری کے الیکشن کے بعد پرائم منسٹر کس کو بنانا ہے, کون بنے گا پرائم منسٹر, اس قسم کی حکومت بنانی ہے.
मखलूत हुकूमत होगी, किसी एक पार्टी की हुकूमत होगी, 3 पार्टीज़ की हुकूमत होगी, कमज़ोर हुकूमत होगी, मजबूत हुकूमत होगी, उस हुकूमत को जो कॉस्मेटिक ऑप्टिक तौर पे खड़ी की जाएगी, उससे क्या फ़ैसले करवाने हैं, उसकी क्या सेंस ऑफ डायरेक्शन होगी, उसकी किस्मत क्या होगी, उसने करना क्या है, वो किस मकसद के तहत उस हुकूमत को बनाया जा रहा है। यहाँ पर भी सिर्फ ये बातें हो रही हैं, इलेक्शन हो जाएंगे, डेमोक्रेसी है, ये है, वो है। क्वेश्चन ये है कि जो बनाने वाले, जो हुकूमत की तश्कील करना चाहते हैं, जो ढांचा खड़ा करना चाहते हैं, उस ढांचे का मकसद क्या है? जैसे आप एक बकरा खरीद के लाते हैं, तो आपने उस बकरे की कुर्बानी देनी होती है, आप उसको बड़ा खाना पिलाना खिलाते हैं, प्यार भी बड़ा करते हैं, चमकारते हैं, उसको सब कुछ खिलाते हैं, चारा, दूध, शूद, वटेवर। लेकिन बाद में आपने उसकी कुर्बानी देनी होती है। तो ये जो हुकूमत बननी है, इस हुकूमत का मकसद हयात जो है वो क्या है? फिर इस थोड़ा सा सिनारियो भी आप इसका देख लें कि इस वक्त पाकिस्तान की नेशनल असेंबली की जो रीएडजस्टमेंट हो गई है गुज़िश्ता चंद सालों में या महीनों में। पहले डायरेक्टली इलेक्टेड सीट्स होती थी 272, अब डायरेक्टली इलेक्टेड सीट्स जो हैं वो हैं 266, 266। उसका जो ब्रेक डाउन है वो क्या है? उसका ब्रेक डाउन यह है कि पंजाब में अब डायरेक्टली इलेक्टेड सीट जो पहले 148 होती थी, वो अब है 141। पंजाब की सीटें कम हो गई हैं। सिंध में भी सीटें कम हुई हैं। सिंध की पहले सीटें मेरे ख्याल 66 या 67 हुआ करती थी, अब सिंध की सीटें हैं 61। खैबर पख्तूनख्वा की अपनी सीटें पहले गालबन 38 होती थी, या पता नहीं 36 37 थी, अब वो इस वक्त 45 है। उसकी वजह यह है कि फाटा की जो 8 इंडिपेंडेंट सीट्स होती थी, उन्हें मर्ज कर दिया गया है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर। बलूचिस्तान की सीटें मेरा ख्याल है बढ़ गई हैं, शायद पहले 14 थी या 13 थी, अब वो 16 हो गई हैं। टोटल आप इसका एड अप करें तो ये 263, 263 सीट्स बनती हैं। 3 सीट्स इस्लामाबाद की हैं, पहले 2 हुआ करती थी, अब 3 हैं। मेरा ख्याल है एन ए 50 क्या क्या है इस्लामाबाद की सीट्स का? मेरा ख्याल है कि इस्लामाबाद की जो 3 सीट्स हैं, बहरहाल 50, मेरा ख्याल है 54 और वगैरह, ये मैंने इसलिए लगाया हुआ है कि इट हेल्प्स मी टू हेयर माई सेल्फ बेटर। 54, 55, 56 है, ये 52, 53, 54 इस्लामाबाद की 3 सीट्स हैं। ऑल टुगेदर 266 जो है वो डायरेक्टली इलेक्टेड सीट्स हैं। अब यहाँ जो बेसिक इशू है, जो ज़ाहिर किस अदालत के अंदर डिस्कस नहीं हो रहा, वो इशू ये है कि किसको कितनी सीटें देनी है। जो मैंने लोगों से बहुत से बात की है, जो इलेक्शन के मसाइल को, इश्यूज को, इस वक्त की जो थ्रस्ट है, मैं उनके नाम नहीं लेना चाहता बिकॉज मुझे कहा है उन्होंने कि मेरे हमारे नाम आप ना लें, और भी लोग हैं ऐसे जो वैसे भी सरकारी महकमों में काम करते हैं। अगर इलेक्शन फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट हो, एक जिस जो नहीं होगा ऑफ कोर्स, लेकिन इलेक्शन फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट हो, तो जो सब नेशनलिस्ट फीलिंग और एथनिक फीलिंग और पैशन इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में पैदा हो चुका है, तहरीक इंसाफ 40 के करीब सीटें ले सकती है। 38 भी हो सकती हैं, 37 भी हो सकती हैं, 39 भी हो सकती हैं, लेकिन 40, 41, 40 के करीब सीटें जो है 45 में से खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ पोटेंशली स्वीप कर सकती है, अगर इलेक्शन फ्री फेयर हो। अगर इलेक्शन फ्री फेयर हो तो तहरीक इंसाफ 141 में से पंजाब में 100 सीटें ले सकती है। ऐड कर दें दोनों को, और इस्लामाबाद की तीनों सीटें ले सकती है। मतलब ये सब लोग इस पर मुतफिक। इन नंबर्स को ऐड कर दें तो इसका मतलब है कि तहरीक इंसाफ 139, 138 से लेकर 143, 144 सीट्स ले सकती है 266 के डायरेक्टली इलेक्टेड असेंबली के हॉल के अंदर। दिस इज वेरी क्लियरली अ क्लियर सिंपल मेजोरिटी। दिस इज नॉट एब्सोल्यूट मेजोरिटी, दिस इज नॉट 2/3 मेजोरिटी, लेकिन ये बेयर मिनिमम है कि बहुत ही आसानी से तहरीक इंसाफ जो है इस इलेक्शन में 140, 143 के दरमियान डायरेक्टली इलेक्टेड सीट ले सकती है इन अ हाउस जिसमें डायरेक्टली इलेक्टेड सीट्स अब 266 हैं। ठीक। लेकिन दूसरी तरफ क्या प्लान है? दूसरी तरफ प्लान ये है कि PMLN का मुतालबा ये था, जो कि आप सुन चुके हैं मुसलसल, कि हमें 130 सीटें चाहिए, कि हमें, और वो कहाँ से 130 सीटें पूरी होंगी, ये एक बहुत बड़ा इशू है। बिकॉज बिकॉज PMLN जो है नवाज शरीफ साहब की, उसके पास पंजाब के अलावा बाहर कोई वोट बैंक नहीं है, और पंजाब में भी उनका वोट बैंक बहुत सिकुड़ चुका है। उनका वोट बैंक जो है ना तो साउथ पंजाब में है, ना ही नॉर्दर्न पंजाब में। उनका सारा वोट बैंक जितना कितना भी है वो सेंट्रल पंजाब में। लेकिन उनको चाहिए 130 सीटें। और PPP जो है उनको मैक्सिमम सीटें चाहिए, उनकी अपनी पोटेंशियल तो सीटें 35 भी वो नहीं निकाल सकते असल में। पिछले इलेक्शन में उनको 35 सीटें दिला दी गई थी। उससे जो पिछला इलेक्शन हुआ था 2013 का, उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास मेरे 31-32 सीटें थी। जो पिछला इलेक्शन हुआ जिसमें उन्होंने कहा कि बहुत धांधली हुई है, बहुत हमें मारा गया, RTS का इलेक्शन था, उसमें पीपल्स पार्टी के पास 35 सीटें थी। और जहन में रखिए कि सिंध की टोटल सीट 61 है, जिसमें से 21 सीटें जो है वो कराची की हैं, जहां पीपल्स पार्टी का कोई जोर नहीं है, वो एक्चुअली एक ही सीट वहां से जीत सकते हैं, लेकिन इस दफ़ा उनको शायद वहाँ ज़्यादा सीटें दी जाएं। अब अगर पीपल्स पार्टी को 60 सीटें चाहिए और PMLN, तो अब फैसला कुछ इस किस्म का हो रहा है कि PMLN को कम से कम 90 सीटें दिलाई जाएं, 100 से थोड़ी सी कम।
पीपल्स पार्टी को 60 के करीब सीटें दिलाई जाएं। अगर इन दोनों को आप 90 और 60 150 सीटें इनको दे देते हैं 266 के डायरेक्टली इलेक्टेड हॉल में, और पीटीआई जिसकी एक्चुअल स्ट्रेंथ पोटेंशियली 140 145 है, उसको आपने देनी है मैक्सिमम 60 सीटें या 70 सीटें, तो क्या आपने जादू चलाना है और क्या आपको छड़ी चाहिए, ये किस किस्म की आपको स्ट्रेटजी चाहिए, हिकमत अमली चाहिए कि वो पार्टी जो आसानी से 140 145 सीटें ले सकती है, उसको आपने फिट करना है, फिक्स कर देना है विद 60 सीट्स, मे बी लेस देन 60 सीट्स। ये वो एक्चुअल अरिथमेटिक है जो इस सफ़ेद महंगी बिल्डिंग से बहुत दूर, 4 5 6 मील दूर, रो फ्लाइट की बात कर रहा हूँ, दूसरी तरफ निकल जाए नॉर्थ में, तो वहाँ एक शहर के अंदर बैठे हुए लोग जो हैं वो कॉपी पेन से लेके अपने स्क्रीन, उनके वो बड़े एडवांस और मॉडर्न हैं, उनके पास स्क्रीन हैं, सब कुछ है, वहाँ वो कैलकुलेशन करके बैठे हुए हैं कि किसको कौन सा हल्का देना है, और ये उनकी कैलकुलेशन है कि सबसे ज़्यादा सीटें पीएमएल को देनी है, दूसरे नंबर की सीटें पीपीपी को देनी है, तीसरे नंबर की सीटें जो है वो पीटीआई को देनी है। अब क्वेश्चन है कि इतनी बड़ी जो ये ग्रेट गेम मैनेजमेंट है, ये बल्ले अगर मिल जाए तहरीक इंसाफ को, तो क्या उसके साथ ये ग्रेट गेम मैनेजमेंट जो है वो हो सकती है। लेकिन इसमें फिर क्या ऐसा लगता है कि बल्ला बिल्कुल नहीं मिल सकता, लेकिन यहाँ पर भी एक ट्रिक है। वो ट्रिक ये है कि अगर बल्ला दे भी दें, अगर बल्ला दे भी दें और फिर इस तरह से इलेक्शन, क्योंकि बल्ला अगर नहीं देते तो खुल्लम खुल्ला ही लगेगा कि आपने तहरीक इंसाफ को इलेक्शन में पार्टिसिपेट करने ही नहीं दिया, और तहरीक इंसाफ के अंदर और लोगों के अंदर और मीडिया के अंदर ये रहेगा कि भाई आपने तो बिल्कुल सिरे से पार्टी को खड़ा ही नहीं होने दिया इलेक्शन में, जाने ही नहीं दिया इलेक्शन में। तो सबसे स्मार्ट स्ट्रेटेजी होगी कि आप बल्ला भी दे दें आज, बल्ला भी दे दें, लेकिन उसके बाद इस तरह से मैनेजमेंट करें कि दें उनको 60 70 ही सीटें, पीएमएल को दे दें 90+, पीपीपी को दे दें 60 के करीब सीटें। पीपीपी की 60 कैसे पूरी होगी, मैंने बहुत जोर लगाने की कोशिश की है, बिकॉज 40 सीटें टोटल संघ में हैं, 21 तो हैं कराची में, तो 40 में से पीपीपी को आप क्या 35 देंगे, 36 देंगे, इसका मतलब है कुछ आपको उनको साउथ पंजाब में सीटें देनी होंगी 8 10, कुछ आपको उनको बलूचिस्तान में देनी होंगी, जहां आपने देखा कि सरफराज बुख्ती, जिनका पहले क्लेम था कि वो पीएमएल को ज्वाइन करेंगे, उन्होंने बाद में पीपल्स पार्टी को ज्वाइन कर लिया। ये वो सेट्स ऑफ सर्कमस्टांसेस हैं जो जो इस सो कॉल्ड कोर्ट रूम से बाहर हैं, और जो एक्चुअल फैक्टर्स हैं जिसके ऊपर फैसला होना है। एक और भी फैक्टर बड़ा इंपॉर्टेंट है, किसी ने मुझे कहा, वो ये कि काजी फायज ईसा साहब जो हैं वो अब बहुत ही ताकतवर पोजीशन में आ चुके हैं। आफ्टर गेटिंग रिड ऑफ इजाजुल एहसन एंड मज़ाहिर अली अकबर नकवी, पहले 16 की स्ट्रेंथ थी, 17 की सैंक्शन स्ट्रेंथ है, तो 16 जस्टिस थे, अब 14 रह गए। अब मुनीब अख्तर को भी अगर फोर्स आउट किया जाता है अगले 2 4 दिनों में, तो 13 रह जाएंगे। इसका मतलब है कि 4 ऐसी असाइनमेंट्स होंगी जिनको काजी फायद ईसा साहब बहुत तेज़ी से भरने की कोशिश कर सकते हैं। और यूं 2009 और 2013 के बाद, जिस ज़माने में इफ्तिखार चौधरी साहब स्याह सफ़ेद के मालिक थे सुप्रीम कोर्ट के, उनका तूती बोलता था, कोई उनके सामने खड़ा नहीं हो सकता था, उनको बताया जाता है कि वो पाकिस्तान की तारीख के सबसे ताकतवर चीफ जस्टिस थे, तो काजी साहब के भी चांसेस हैं कि वो सबसे ताकतवर चीफ जस्टिस बन जाए। कुछ लोग ये समझते हैं कि इन दिस मोमेंट ऑफ ग्रेट विक्ट्री, काजी साहब चाहेंगे कि आज वो एक ऐसा फैसला करें जिसमें मैग्नैनिमिटी नजर आए, बहुत डांटें, सबको जलील शलील कर दें, डांट भी पिलाएं, उसके बाद फैसला थोड़ा सा ऐसा कर दें जिसकी एक पब्लिक पे पजीराई हो, और लोग कहें कि काजी ने क्या ज़बरदस्त किस्म का फैसला किया। लेकिन ऐसा फैसला दूसरा जो शहर है उसकी मर्जी के बगैर हो नहीं सकता। सो देखें अगला ये जो कुछ भी होना है, क्योंकि 1 घंटा अब तक गुजर चुका है, अब तक तकरीबन 1.5 घंटा गुजर चुका है इस प्रोसीडिंग को, 4 5 घंटे इसने और चलना है, 3 साढ़े 3 4 घंटे, उसमें देखें क्या नतीजा निकलता है। और मेरी कोशिश होगी जैसे नतीजा निकले उसकी थोड़ी देर के बाद आके हम उस नतीजे को भी डायसेक्ट करें। अभी इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होती है। थैंक यू।